الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالحق بشيرا ونذيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد، وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ، من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. ادخلوها بسلام، ذلك يوم الخلود، لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا، فنقبوا في البلاد هل من محيص. إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام، وما مسنا من لغوب. فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب، ومن الليل فسبحه وأدبار السجود. واستمع يوم ينادي المناد من مكان قريب، يوم يسمعون الصيحة بالحق، ذلك يوم الخروج. إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير. يوم تشقق الأرض عنهم سراعا، ذلك حشر علينا يسير. نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار، فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. وقال تبارك وتعالى أيضا: وما نرسل بالآيات إلا تخويفا. بزرگان محترم، ملت اسلامیہ کے نوجوانوں اور پردہ نشین خواتین اسلام، اللہ رب الجلال ہم سب کا تنہا خالق، تنہا مالک، اور ہم سبھی کا تنہا معبود برحق، ہر قسم کی تعریف و توصیف، ہر طرح کی حمد و ثنا، اور میری اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کی ہر چھوٹی بڑی عبادت، ہر ایک ریاضت اور بندگی کا اکیلا اور تنہا مستحق رب ہے، معبود برحق ہے، جس نے ہم اور آپ کو اس دنیا کے اندر ایک عظیم مقصد اپنی بندگی کے لیے بھیجا. اسی بندگی پر ہماری دنیا کی بہتری کا دار و مدار رکھا، اور اسی بندگی پر آخرت میں کامیابی کی ضمانت عطا فرمائی ہے. درود و سلام ہو نبی آخر الزمان پیارے ربی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر، جنہیں اللہ تبارک و تعالی نے ہماری اور آپ کی رہنمائی کے لیے اس دنیا کو ہر حال میں اللہ تبارک و تعالی کی بندگی کا راستہ سکھلانے بتلانے کے لیے، اور اس دنیا میں اور آخرت میں دونوں ہی جگہ اللہ تبارک و تعالی کی خوشنودی دلانے والے والا راستہ دکھلانے اور اس پر عمل کر کے بتلانے کے لیے دنیا میں بھیجا، جنہوں نے اللہ تعالیٰ کے حکم کے مطابق اس دین اسلام کی ہر تعلیم کو ہم اور آپ تک پہنچایا، اپنی ذمہ داری کو بھرپور طریقے سے انجام دیا، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے سب سے اچھے، سب سے اعلیٰ و افضل بندے بن کر اللہ تعالیٰ کے پاس لوٹ کر چلے گئے. حاضرین جمعہ، آپ سبھی حضرات اس بات سے بخوبی واقف ہیں کہ ابھی پچھلے دنوں ترکی، عراق، سیریا اور کسی حد تک اردن کے علاقے میں
بہت ہی خطرناک اور خوفناک قسم کا ایک زلزلہ آیا، بے انتہا تباہی ہوئی، جان و مال کا نقصان ہوا، لوگوں کے بنے بنائے بسے بسائے گھر اجڑ گئے، زخمیوں کی تعداد کتنی ہے یہ آج بھی بتانا مشکل ہے، اور آج صبح تک کی اگر خبر دیکھیں تقریباً 22,000 سے زیادہ لوگ اس میں مارے جا چکے ہیں، وفات پا چکے ہیں۔ ابھی گری ہوئی عمارتوں کا ملبہ ہٹانے کا سلسلہ جاری ہے اور وقت اس میں لگے گا، اللہ ہی بہتر جانتا ہے کہ کتنے لوگوں کی موت اللہ تعالیٰ نے اس میں لکھی تھی اور کتنے وفات پا چکے ہیں، اور پتہ اللہ ہی کو ہے کہ کتنے لوگ واقعتاً زخمی ہیں اور اس کے دور رس نقصانات کتنے ہیں، اللہ ہی بہتر جانتا ہے۔ ایسی کوئی جب مصیبت آتی ہے تو یقیناً بہت سارے لوگ بے سہارا ہو جاتے ہیں، بنے بنائے گھر اجڑ جاتے ہیں، عورتیں یتیم اور بچے، عورتیں بیوہ اور بچے یتیم ہو جاتے ہیں، اچھے خاصے صحت مند لوگ معذور ہو جاتے ہیں، اور کاروبار کی بات کریں اور ملک کی ترقی کی بات کریں تو اچھا خاصا نقصان اس کے اندر ہو جاتا ہے۔ یہ حادثات آتے ہیں، اس سے پہلے بھی آئے ہیں، اللہ ہم اور آپ کو محفوظ رکھے، یہ اللہ کی سنت ہے، دنیا میں آئندہ بھی اس قسم کے حادثات ہوتے رہے گے۔ ہماری اور آپ کی یہ ذمہ داری بنتی ہے کہ جب کبھی کوئی ایسا عظیم حادثہ ہوتا ہے نا، تو ہم ایک مرتبہ رک کر کتاب و سنت کی تعلیمات کی روشنی میں یہ دیکھیں کہ ایک حادثہ ہمیں کتنی باتوں کی یاد دلاتا ہے، اس ایک حادثے میں ہمیں بہت ساری باتوں کو دیکھنے، سننے، سمجھنے، خود کا محاسبہ کرنے اور بہت ساری چیزوں کا جائزہ لینے کا موقع اللہ تعالیٰ دیتا ہے، ہمیں اس کی طرف توجہ دینی چاہیے۔ حاضرین گرامی، آج کی اس خطبہ جمعہ میں میں کوشش کروں گا کہ متفرق باتیں، الگ الگ قسم کی باتیں جو اسی زلزلے کے سلسلے سے جڑی ہوئی ہیں، آپ حضرات اور خواتین کے سامنے رکھوں۔ اس سلسلے کی سب سے پہلی بات آپ کے سامنے یہ رکھنا چاہوں گا کہ یہ آسمان اور زمین پہ ہونے والے تغیرات، یہ دنیا میں ہونے والے حادثات، بحر و بر میں آنے جانے والی یہ مصیبتیں، انسانوں کی زندگی میں آنے والی اس قسم کی بڑی بڑی آزمائشیں، اللہ تبارک و تعالی نے ان کو آیات کہا ہے، نشانیاں قرار دیا ہے۔ اللہ تبارک و تعالی نے قرآن مجید کے اندر ان نشانیوں کے بارے میں ایک بہت بڑی حقیقت یہ بیان فرمائی، کہا وَمَا نُرْسِلُ بِالْآيَاتِ إِلَّا تَخْوِيفًا، ہم یہ جو نشانیاں بھیجتے ہیں ان کا مقصد ہی یہ ہوتا ہے کہ تمہیں ڈرایا جائے، لوگوں کو خوف دلایا جائے، لوگوں کو اللہ تبارک و تعالی سے ڈرایا جائے، برے انجام سے ڈرایا جائے، آخرت کی حتمی ناکامی سے پہلے یا کامیابی سے پہلے اس دنیا کے اندر انہیں آگاہ کیا جائے، متنبہ کیا جائے۔ وَمَا نُرْسِلُ بِالْآيَاتِ إِلَّا تَخْوِيفًا، بھائیو سب سے پہلی ذمہ داری ہماری اور آپ کی یہ بنتی ہے کہ اس قسم کے جب حادثات آتے ہیں تو ان کا جو بنیادی اور سیدھا پیغام ہے وہ اللہ تبارک و تعالی کی تنبیہ ہے، اللہ تبارک و تعالی کی طرف سے بقیہ ساری دنیا کے انسانوں کے لیے ایک قسم کی وارننگ ہے، اللہ تعالی ایک تنبیہ کر رہا ہے۔ اس تنبیہ کو سب سے پہلے لوگوں کو سمجھنا چاہیے۔ میں آپ کو بتاؤں، علامہ ابن کثیر رحمت اللہ علیہ نے اس آیت کی تفسیر کرتے ہوئے حضرت قتادہ رحمت اللہ علیہ سے یہ اثر نقل کیا ہے کہ انہوں نے حضرت عبداللہ ابن مسعود کے حوالے سے یہ بات نقل کی کہ حضرت عبداللہ ابن مسعود کوفہ میں تھے، ایک مرتبہ کوفہ میں زلزلہ آیا، کوفہ میں جب زلزلہ آیا نا تو حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا یا ایوہ الناس ان ربکم یستعتبکم فاعتبوہ، اے لوگو تمہارا رب چاہتا ہے کہ تم اس کی ناراضگی کو دور کرو، یستعتبکم تمہیں تو تنبیہ کر رہا ہے کہ تم بہت اللہ کو ناراض کر چکے ہو، اللہ تبارک و تعالی کی ناراضگی کو دور کرو، یہ اللہ چاہتا ہے، فاعتبوہ اللہ تعالی کے عتاب کو، ناراضگی کو دور کرنے کی تم فکر کرو۔ حاضرین گرامی، یہ حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ کا اثر ہے جو بتاتا ہے کہ یہ زلزلے دراصل اللہ تبارک و تعالی کی ناراضگی کا اظہار ہوا کرتے ہیں، اللہ تبارک و تعالی ہم اور آپ کو متنبہ کرنا چاہتا ہے۔ حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ کا یہ اثر بھی ابن کثیر نے نقل کیا ہے کہ مدینہ میں ایک مرتبہ زلزلہ آیا، حضرت عمر کی خلافت کا دور تھا،
حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ نے زلزلے کے خاتمے کے بعد لوگوں میں کھڑے ہو کر خطبہ دیا تقریر کی، تو حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا کہ یا ایہا الناس، اے لوگو سنو، انکم احدثتم، ضرور تم نے کوئی بہت بڑی گڑبڑ کی ہے، تم نے کوئی غیر معمولی کام کیا ہے، اسی لیے اللہ تبارک و تعالی نے یہ عذاب یا یہ سزا یہ زلزلہ اللہ تعالی نے بھیجا ہے۔ اور اس کے بعد حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ نے ایک بات کہی، حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ نے ایک بات کہی، کہا لوگو سنو، ایک مسئلہ یہ سنو، یا تو اس کے بعد دوبارہ تم اگر دوبارہ اس قسم کا کوئی معاملہ ہوا تو میں یہاں لوٹ کر تمہارے درمیان نہیں رہوں گا، یا پھر اللہ تبارک و تعالی کی طرف سے میں تمہیں بڑی خطرناک سزا دوں گا۔ عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ کا یہ اثر بھی ابن کثیر رحمت اللہ علیہ نے نقل فرمایا۔ حاضرین گرامی، اگر یہ اثر حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ سے ثابت ہے تو پھر اس کا مطلب یہ ہوا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ صحابہ زلزلے کو اللہ تبارک و تعالی کی ایک تنبیہ سمجھتے تھے، اللہ تبارک و تعالی کی طرف سے ایک تنبیہ کے طور پر وہ اس مسئلے کو لیا کرتے تھے۔ سب سے پہلا مسئلہ یہی ہے کہ وَمَا نُرْسِلُ بِالْآيَاتِ إِلَّا تَخْوِيفًا، ہم نشانیاں جو بھی بھیجتے ہیں ڈرانے کے لیے بھیجتے ہیں، یہ بات ہم اور آپ کو یاد کرنی چاہیے، سمجھنی چاہیے۔ حاضرین گرامی، دوسری بات جو اس حوالے سے مجھے آپ کے سامنے کہنی ہے وہ یہ، جب کبھی اس قسم کے حادثے ہوتے ہیں، جب کبھی اس قسم کے قدرتی آفت جسے لوگ کہا کرتے ہیں، ایسی کوئی مصیبت آتی ہے، کبھی سمندر میں طوفان آتا ہے، کبھی بارشیں خوب سیلاب کی شکل اختیار کر جاتی ہیں، کبھی بادل پھٹ کر لوگوں کی ہلاکتیں ہوتی ہیں، اور کبھی یہ زلزلے آتے ہیں، تو لوگ عام طور پر اس کے مادی اسباب تلاش کرتے ہیں، یہ کیوں ہوا، زمین میں نیچے، زمین کے نیچے، تہ میں کیا تبدیلی ہوئی کہ جس کے نتیجے میں یہ زلزلہ آیا، لوگ مادی اسباب کو تلاش کرتے ہیں۔ یاد رکھو اللہ کے بندوں، دنیا کے اندر جب کبھی ایسا کوئی معاملہ ہوتا ہے نا، اس کے کچھ مادی اسباب ضرور ہوتے ہیں، ضرور اس کے مادی اسباب ہوتے ہیں جو اس میدان کے ماہرین آپ کے سامنے کھول کر رکھتے ہیں۔ بلکہ اب کی بار تو بعض سائنسدانوں کے مطابق 2.5 دن پہلے ہی انہوں نے ایک تنبیہ کر دی تھی کہ توقع ہے کہ ایسا کوئی زلزلہ آئے۔ مادی اسباب کو دیکھ کر جو لوگ بتا سکتے ہیں، جو ان کو دکھائی دے رہا وہ بتاتے ہیں، لیکن میرے بھائیو، ان مادی اسباب کے پیچھے معنوی اسباب کیا ہیں؟ یہ اسباب ہیں، اسباب کے پیچھے مسبب الاسباب کی جو مرضی کا معاملہ ہے نا، اس معاملے کو عام طور پر ایک انسان نہیں دیکھ پاتا، خاص طور پر وہ جو اللہ پہ ایمان نہ رکھتے ہوں، خاص طور پر وہ جو اللہ تبارک و تعالیٰ کے کمال قدرت کو نہیں جانتے ہو۔ وہ آپ کے سامنے اس قسم کے زلزلوں کے، موسموں کی تبدیلی کے، اس قسم کی آفتوں کے، آزمائشوں کے مادی اسباب دے دیں گے، لیکن یہ مادی اسباب کے پیچھے پائے جانے والے جو معنوی اسباب ہیں، ان معنوی اسباب کی طرف کسی کی نظر نہیں جاتی۔ یاد رکھنا، دنیا والوں کی نظر نہ جائے تو نہ جائے، ایمان والے کی نظر ہمیشہ اس بات پہ رہتی ہے کہ یہ جتنے اسباب گنا رہے ہیں، بہرحال یہ اسباب ہیں، اسباب سے پہلے، اسباب کے ساتھ اور اسباب کے بعد مسبب الاسباب رب ذوالجلال کی مرضی اور اس کا اختیار چلتا ہے۔ ایک بندہ مسبب الاسباب کو جانتا ہے، اور اگر مسبب الاسباب کی بات کریں، قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالی نے بیان فرمایا ان اللہ یمسک السماوات والارض ان تزولا ولئن زالتا ان امسکهما من احد من بعده، اللہ تبارک و تعالی ہے جو آسمان و زمین کو تھامے ہوئے ہے کہ یہ کہیں ہل نہ جائیں، گر نہ جائیں، ہٹ نہ جائیں، اپنی جگہ سے وہ ہٹ کر مصیبت کا سبب نہ بن جائیں۔ وَلَئِن زَالَتَا، اگر یہ ہٹ گئے، گر گئے نا، اِنْ أَمْسَكَهُمَا مِنْ أَحَدٍ مِّنْ بَعْدِ، اللہ تعالیٰ کے علاوہ، اللہ کے بعد کوئی ان کو روک نہیں سکتا، کوئی تھام نہیں سکتا ہے۔ حاضرین گرامی، علامہ ابن قیم رحمت اللہ علیہ نے ایک مقام پہ بڑی اہم بات لکھی۔ ابن قیم رحمت اللہ علیہ نے زلزلے کی توجیہ کرتے ہوئے لکھا ہے کہ زلزلہ دراصل ہوتا یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی زمین کو وقتاً فوقتاً سانس لینے کی چھوٹ دیتا ہے۔ ابن قیم نے لکھا ہے کہ اللہ تعالی زمین کو وقتاً فوقتاً سانس لینے کی چھوٹ دیتا ہے، اور جب وہ سانس لیتی ہے
تو اس کے نتیجے میں یہ اتھل پتھل ہوتی ہے جس کے نتیجے میں یہ زلزلے وجود میں آتے ہیں. اس مسئلے کو ذکر کرتے ہوئے ابن قیم نے آگے لکھا ہے اصل میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی تدبیر کا یہ کمال ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے ایک فیصلے میں بیسیوں حکمتیں پوشیدہ رہتی ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ جب بندوں کو متنبہ کرنا ہوتا ہے، سزائیں دینا ہوتا ہے، آگاہ کرنا ہوتا ہے، تب زمین کو سانس لینے کا حکم دیتا ہے. اس طرح یہ زلزلوں کا وجود ہوتا ہے. ابن قیم رحمت اللہ علیہ نے یہ بات لکھی ہے. حاضرین گرامی، میں بتانا کیا چاہتا ہوں، دوسری اہم بات آپ کے سامنے یہ رکھنا چاہتا ہوں، یہ دنیا زلزلوں کے اسباب آپ کو بتائے گی کہ زمین کے نیچے، زمین کی تہ میں بہت کچھ بدلا، کچھ گھٹا، کچھ بڑا، کسی کی وجہ سے خلا پیدا ہوا، زمین دھس گئی، بیٹھ گئی، زمین پھٹ گئی، زلزلے آئے، یہ مادی سبب آپ کو بتائیں گے. لیکن آپ جانتے ہیں، میں جانتا ہوں، آپ مانتے ہیں، میں مانتا ہوں، ہمارے ایمان کا حصہ ہے کہ یہاں ایک پتہ بھی اللہ کی مرضی کے بغیر حرکت نہیں کرتا. اتنی بڑی زمین اپنی جگہ سے ہٹتی ہے، ان مادی اسباب کے پیچھے مسبب الاسباب رب ذوالجلال کی مرضی کا دخل ہے. اور رب ذوالجلال کی مرضی یہ ہوتی ہے کہ وہ اپنے بندوں کی گناہوں کی سزا کے طور پر، اور کئی مرتبہ اللہ تبارک و تعالی لوگوں کی آزمائش اور تنبیہ کے طور پر اللہ تبارک و تعالی اس قسم کی آفتوں کو بھیجتا رہتا ہے. اس لیے بھائیو، دوسری اہم بات جس کا ہم اور آپ کو خیال رکھنا چاہیے وہ کیا ہے؟ وہ بات یہ ہے کہ ہم ہمیشہ یہ بات یاد رکھیں، دنیا والے کسی بھی حادثے کے اسباب بتا سکتے ہیں، ہمارا اور کام یہ ہے کہ مسبب الاسباب کو اس کے پیچھے دیکھیں، اور مسبب الاسباب کی مرضی کے خلاف ایسا کیا ہو رہا ہے کہ جس کے نتیجے میں یہ سب کچھ ہو رہا ہے، ہم اور آپ کو اس پہلو پہ نظر رکھنی چاہیے. بھائیو، تیسری بات انہی زلزلوں کے حوالے سے آپ کے سامنے جو رکھنی ہے وہ یہ، اکثر لوگ ایک سوال کرتے ہیں، ایسی کوئی مصیبت آتی، ایسی کوئی آزمائش آتی ہے تو ہم اس کو سزا سمجھیں اپنے گناہوں کی، یا پھر یہ کہ ہم اور آپ اسے اللہ کی آزمائش سمجھیں؟ اکثر یہ سوال آتا ہے، ہم کیسے طے کریں کہ یہ ہمارے گناہوں کی سزا ہے یا پھر یہ کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک آزمائش ہے؟ حاضرین گرامی، حتمی طور پر، یقینی طور پہ کسی کے بارے میں کہنا یہ سزا ہے، کسی کے بارے میں کہنا یہ محض آزمائش ہے، سزا نہیں ہے، یہ کہنا ہمارے اور آپ کے بس میں نہیں ہے. اس لیے اللہ تعالیٰ کی بات اللہ جانتا ہے. لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن و سنت میں جو پچھلی امتوں کے واقعات بتائے، اللہ تعالیٰ نے اپنی جو سنت بتائی، اپنا جو طریقہ بتایا گنہگار لوگوں کے ساتھ، گنہگار قوموں کے ساتھ، اللہ تعالیٰ کس قسم کے فیصلے فرماتا ہے، اللہ تعالیٰ کس قسم کے اللہ تعالیٰ فیصلے نازل کرتا ہے، اللہ تعالیٰ کس کس قسم کی سزائیں مسلط کرتا ہے، اگر ان تعلیمات کی روشنی میں دیکھنا چاہیں تو ہمیں یہ بات سمجھنی چاہیے کہ انسان اپنی زندگی کو دیکھے. اگر زندگی میں گناہ ہیں، برائیاں ہیں، خطا کار ہیں ہم، ہماری اور آپ کی زندگی میں اللہ کی معصیتیں ہیں، سماج میں برائیوں کا بول بالا ہے، خاص طور پر جو بڑے بڑے گناہ، سب سے پہلے تو شرک ہے، بدعات ہیں، شرک اور بدعات سے آگے بڑھ کر بے دینی کا ماحول ہے. اور اگر اس سے نیچے آ کر دیکھیں، یہ جو بڑے بڑے گناہ ہیں، شراب نوشی کا عام ہو جانا، زنا کا عام ہو جانا، زنا کے اڈوں کا کھل جانا، یا پھر یہ کہ لوگوں کے اندر قتل و خون کو معمولی سمجھ لینا، یہ جو بڑے بڑے گناہ ہیں، ساتھ ہی سود کا عام ہو جانا، ایسے جب بڑے بڑے گناہ ہوتے ہیں نا، تو پھر ایسی قوموں پر آنے والی جو آفتیں ہوتی ہیں ان کو سزا ہی سمجھنا چاہیے اور اللہ تعالیٰ سے ڈرنا چاہیے، ان کو سزا ہی سمجھنا چاہیے، اللہ تعالیٰ سے ڈرنا چاہیے. میں نے ابھی آپ کے سامنے حضرت عبداللہ ابن مسعود کا اثر ذکر کیا. کوفہ کے علاقے میں حضرت عبداللہ ابن مسعود نے یہی کہا، جب زلزلہ آیا تو کہا تھا کہ یہ اللہ کی ناراضگی ہے، اللہ تعالیٰ کی ناراضگی کو دور کرو. مومن کا طریقہ یہ ہوتا ہے کہ وہ کبھی اپنے بارے میں اس قدر خوش فہمی میں مبتلا نہیں ہوتا کہ وہ کہے یہ سزا نہیں ہو سکتی، یہ ایک محض آزمائش ہے. نہیں، یہ ہمارے اور آپ کے گناہوں کی سزائیں ہیں، اور سزاؤں کے ساتھ ساتھ یہ آزمائش بھی ہے. سزاؤں کے بغیر صرف آزمائش یہ نیک لوگوں کے ساتھ ہو سکتی ہے کہ ہم اور آپ واقعی اتنے نیک ہیں کہ ہم اپنے بارے میں یہ سوچیں کہ یہ سزائیں نہیں، یہ صرف آزمائش ہے. اللہ کے بندو، یہ سزائیں بھی ہیں، یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے آزمائش کا ایک موقع بھی ہے. یہ مسئلہ ہم اور آپ کو یاد رکھنا چاہیے. ہمارے اور آپ کے روز و شب کو دیکھ لیں گے نا، ہمیں خود پتا چل جائے گا کہ ہم آزمائش کے مستحق ہیں
یا اس سے پہلے ہم اور آپ کے اعمال سزا کے مستحق ہیں، ہم خود اپنے بارے میں جان سکتے ہیں اللہ کے بندوں۔ حاضرین گرامی، اگلی بات، چوتھی بات جو اس خطبے میں آپ کے سامنے ذکر کرنی ہے وہ یہ، اکثر و بیشتر بہت سارے لوگ ایک بڑا اہم سوال یہ بھی کرتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے نافرمانوں کو سزا بھی اللہ اگر دینا چاہتا ہے، اگر اللہ تعالیٰ نافرمانوں کو سزا دینا چاہتا ہے، کیا روئے زمین کے سارے لوگ برے ہیں؟ وہ مارے جانے والے سارے برے ہیں؟ ان میں تو معصوم بچے بھی ہیں نا، ان کا تو کوئی گناہ نہیں۔ اسلام کے مطابق تو بچہ جب تک بلوغت کو نہ پہنچ جائے اس کا گناہ بھی گناہ نہیں ہے، وہ معصوم بچے بھی تو مارے جاتے ہیں۔ کتنے نیکوکار مومن مارے جاتے ہیں، کتنے متقی اور پرہیزگار لوگ بھی مارے جاتے ہیں، پھر اس کو کیا کہا جائے؟ اس میں تو اچھے اور برے سب جاتے ہیں۔ جب اس قسم کی عام آفت آتی، سیلاب آتا ہے لوگ بہہ جاتے ہیں، آسمان پھٹتا ہے، اچانک بارش ہوتی ہے لوگ مر جاتے ہیں، اچھے بھلے سارے لوگ نکل جاتے ہیں، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی سزا ہے تو صرف برے لوگوں کو آنی چاہیے، نیک لوگوں پر یہ مصیبتیں کیوں آتی ہیں؟ حاضرین گرامی، اس کا جواب اگر کتاب و سنت میں ہم اور آپ دیکھنا چاہیں، کئی جواب اس میں، کئی پہلو اس کے ہمارے اور آپ کے سامنے ملتے ہیں۔ سب سے پہلی بات یہ ہے کہ جب بھی کوئی برائی کرتا ہے نا، برائی کرنے کے وقت برائی کرنے والے لوگوں کا ایک گروہ، ایک جماعت ہوتی، وہ تھوڑے ہو یا زیادہ ہو، وہ برائی کرنے والے وہ سزا کے مستحق ہیں۔ قرآن مجید میں اللہ نے یہ بات بیان فرمائی، جب کسی معاشرے میں برائیاں عام ہونا، گناہ جب عام ہوتے ہیں نا، تو گناہوں پہ روکنے والے ہونے چاہیے۔ وہ اگر صاحب اختیار ہیں تو ہاتھ سے روکیں، اور اگر صاحب اختیار نہیں ہیں تو اپنی زبان سے روکیں، اور اگر زبان بھی چلانے کا اختیار نہیں، اس کی بھی استطاعت نہیں، کم سے کم دل سے ان برائیوں کو اور ان لوگوں کو برا سمجھنے والے لوگ موجود رہے۔ جب یہ انکار منکر کا فریضہ ادا ہوتا رہے گا، اللہ تبارک و تعالیٰ کے فضل و کرم سے یہ لوگ اچھے شمار ہوگی۔ لیکن اگر کوئی ایسے ہو جائیں، خود تو نیک ہیں لیکن برے لوگوں کی برائی کو برا بھی نہیں سمجھتے، روک سکتے ہیں لیکن روکتے نہیں، طاقت کا استعمال قانوناً شرعاً ان کے لیے ممکن ہے لیکن کرتے نہیں، اسلامی شریعت بتاتی ہے اللہ کا عذاب آتا ہے تو برے لوگوں کے ساتھ برائی کو برا نہ سمجھنے والے، نہ روکنے والے بھی مبتلا کر دیے جاتے ہیں۔ ہو سکتا ہے ہم میں سے بہت سارے لوگ نیک ہیں، اپنی جگہ پہ سب بہت اچھے ہیں، لیکن ہم نے برائی کو برداشت کر لیا، ہم نے برائی پہ خاموشی اختیار کر لی، ہم نے منکر کا انکار نہیں کیا، اس وجہ سے بھی ہو سکتا اللہ تعالیٰ نے سزا عام جاری کی ہو۔ بات یہ بھی ہو سکتی ہے کہ یہ بھی تو ہے کہ کچھ لوگ تو برائی سے روکنے والے ہوں گے۔ آپ اگر دیکھیں اچھے خاصے علماء کے گھر بھی ڈوبے ہیں، اچھے خاصے دیندار لوگ جو برائیوں سے روکتے ہیں ان کے گھر بھی ڈوبے ہیں۔ اسلامی شریعت آپ کو یہاں ایک اور مسئلہ بھی بتاتی ہے، اور وہ مسئلہ یہ ہے کہ یاد رکھو، جب اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایسی کوئی عام سزا آتی ہے نا، تو عام سزا میں نیک اور برے سب شامل کر دیے جاتے ہیں، عام سزا میں نیک اور برے سب شامل کر دیے جاتے ہیں، لیکن ان میں سے پھر نیک لوگ اپنی نیکی کے مطابق اٹھائے جاتے ہیں۔ نیک اور برے میں اللہ تعالیٰ فرق رکھتا ہے، بظاہر سزا میں سب ایک جیسے نظر آتے ہیں لیکن اللہ تعالیٰ کے پاس ان میں فرق ہے۔ کیا فرق ہے؟ دو حدیثیں آپ کے سامنے رکھتا ہوں۔ سب سے پہلی حدیث تو صحیح بخاری و مسلم کی، حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ راویہ فرماتے ہیں کہ نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ ایک دور آئے گا کہ ایک لشکر کعبۃ اللہ کو اٹھانے کے لیے نکلے گا، وہ جب مقام بیدا پہ پہنچے گا، یخصف بأولہم وآخرہم، اللہ کے نبی نے فرمایا اس لشکر کے پہلے سپاہی سے لے کے آخری سپاہی سے تک جو زمین ہوگی، ساری زمین کو اللہ تعالیٰ لشکر سمیت زمین میں دھسا دے گا، سارا لشکر دھسا دیا جائے گا۔ مائی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ سنا تو پوچھا کہ اللہ کے نبی، ان میں تو کچھ ایسے بھی ہوں گے جو مجبوراً آئے ہوں گے، ہوتا ہے کبھی قوم کا ساتھ نہیں چھوڑ سکتے، دل سے ساتھ نہیں، کسی مجبوری میں کھینچ کر لائے گئے ہوں گے، ایسے بھی ہو سکتے ہیں، اور ایسا بھی ہو سکتا ہے اسی سرزمین اسی علاقے میں کچھ اچھے لوگ بھی ہوں گے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اے عائشہ، دھسائے تو سب جائیں گے لیکن روز قیامت اللہ تعالیٰ اٹھائے گا، ہر ایک کو اس کی نیت کے حساب سے اللہ تعالیٰ اٹھائے گا۔ اللہ تعالیٰ روز قیامت اسے اس کی نیت کے مطابق اٹھائے گا، یعنی نیک آدمی نیکی کے ساتھ اٹھے گا، برا آدمی برائی کے ساتھ اٹھے گا۔ یہ اللہ تعالیٰ بظاہر سب کے ساتھ ایک معاملہ نظر آتا ہے، لیکن آخرت میں اللہ تعالیٰ ایک تو یہ فرق رکھے گا، اور دوسری بات دنیاوی اعتبار سے بھی یہ بات یاد رکھیں،
یہ سزائیں گنہگار کے لیے سزا ہوتی لیکن ایمان والے کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے گناہوں کا کفارہ ہوتی، اس کے بلندی درجات کا سبب ہوتی. نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ ایک مومن کو اگر کوئی مصیبت لائق ہوتی، کوئی تکلیف، کوئی پریشانی لائق ہوتی ہے، اللہ تعالیٰ اس کے ذریعے اس کے گناہوں کو معاف کرتا ہے، اس کے درجات کو بلند کرتا ہے. حتی شوکتی یشاکوہا، معمولی سے ایک کانٹا بھی مومن کے پیر میں چبھتا ہے، نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ اس کے بدلے بھی اس کا یہ گناہ معاف ہوتا ہے، اس کا ایک درجہ اللہ بلند کرتا ہے. اس کا مطلب یہ ہوا اللہ کے بندوں، اگر ان حادثات میں، ان آفتوں میں نیک لوگ بھی دھسائے جاتے ہیں، اللہ تعالیٰ کے پاس یہ ان کی کفارے اور ان کے بلندی درجات کا سبب بنا دیا جاتا ہے. یہ ان کے حق میں سزا نہیں ہوتی، یہ ان کے حق میں ان کے چھوٹے موٹے باقی ماندہ گناہوں کے لیے کفارہ اور اللہ تعالیٰ کے پاس بلندی درجات کا سبب بن جاتی. تیسری ایک بات بھی انہی کے متعلق سن لیں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے صحیح بخاری و مسلم کی روایت میں ایک اور بڑی فضیلت آئی. اللہ کے نبی نے فرمایا الشہداء خمسۃن، اللہ کے نبی نے فرمایا کہ شہید پانچ قسم کے ہوتے ہیں. المطعون شہید، طاعون میں وفات پانے والا. والمبطون، پیٹ کی بیماری سے مرنے والا وہ بھی شہید ہے. والغریق، ڈوب کر مرنے والا بھی شہید ہے. وصاحب الحدن، اگر کسی پہ دیوار یا عمارت گر جائے تو بھی شہید ہے. والشہید فی سبیل اللہ، اللہ کی راہ میں شہید ہونے والا بھی شہید ہے. حاضرین گرامی، اس حدیث کی روشنی میں ایک مسئلہ اور معلوم ہوتا ہے. جو نیک لوگ جو سزا کی وجہ سے نہیں مارے جاتے، اس عام آفت میں نیک ہونے کے باوجود اس کی زد میں آتے ہیں، در حقیقت اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ ان کو شہادت کا مرتبہ دیے جانے کا موقع ہے. صاحب الحدم شہید، جس پر عمارتیں گر جائے اور دبی ہوئے ملبے میں مند انتقال کر جائے، اللہ کے نبی نے اسے شہید کہا. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے میدان جہاد میں جو شہید ہوتا ہے نا، اس شہید کے بارے میں ایک حدیث اللہ کے نبی نے بیان فرمائی جو بڑی اہم ہے. اللہ کے نبی نے فرمایا کہ جو شہید میدان جنگ میں شہید ہوتا ہے، جس کی گردن اڑ جاتی ہے، جس کے جسم کے چھیترے اڑ جاتے ہیں، جس آدمی کے ہاتھ پیر کٹ جاتے ہیں، اللہ کے نبی نے کہا تم دیکھتے ہو تو تم کو لگتا ہے کہ اتنی تکلیف دے موت ہے، لیکن یہ اللہ کی رحمت ہے کہ شہید کو شہادت کے وقت سوائے چونٹی کے کاٹنے سے جو تکلیف ہوتی اس سے زیادہ تکلیف نہیں ہوتی ہے. یہ اللہ کے نبی نے شہید جو میدان جنگ میں شہید ہوتا ہے اس کے بارے میں کہا. اگر ہم اور آپ اس حدیث کو سامنے رکھیں اور یہ پانچ شہیدوں والی بات رکھیں، بعض اہل علم نے رکھا ہے کہ یہ امید کی جا سکتی ہے کہ یہ پانچ قسم کے بھی شہید، ڈوبنے والا، طاعون کی بیماری سے مرنے والا، پیٹ کی بیماری سے مرنے والا، یا پھر یہ کہ یہ جو کسی عمارت کے ملبے کے نیچے دب کر مرنے والا، اللہ چاہے تو اس کو بھی اللہ تعالیٰ تکلیف کو ویسے ہی ہٹا دے. بعض اہل علم نے اس حدیث سے استدلال کر کے کہا ہو سکتا ہے کہ یہ ہمارے لیے بڑی بڑی آفتیں ہوں، لیکن اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے اسے رحمت بنا کر ان کو شہید اللہ تعالیٰ نے بنا دیا. حاضرین گرامی، کتاب و سنت کی ان تعلیمات کی سامنے رکھیں تو ہمارے اور آپ کے دل کا یہ اشکال دور ہو جائے گا کہ جب مصیبت آتی ہے تو سب پہ کیوں آتی ہے، جب عذاب آتا ہے تو سب پہ کیوں آتا ہے، اچھے برے نیک بد سب کے اوپر کیوں آتا ہے، یہ بھی ہمارے اور آپ کے سامنے بات واضح ہو جاتی. حاضرین گرامی، ان زلزلوں کے سلسلے میں ایک آدھ بار اور آپ کے سامنے ذکر کر دوں. ایک تو یہ کہ اس زلزلے کے بارے میں کچھ غلط باتیں بھی لوگوں کے درمیان مشہور ہیں. جیسے مثال کے طور پر اگر آپ سورہ قاف کی تفسیر پڑھ کر دیکھیں، سورہ قاف کی تفسیر پڑھ کے دیکھیں تو بعض اسرائیلی روایتوں کی بنیاد پر، بعض تفسیر کی کتابوں میں یہ بات لکھی ہوئی ہے کہ قاف اصل میں ایک بہت بڑے پہاڑ کا نام جو ساری دنیا کو گھیرے ہوئے، اس کو جبل قاف کہتے ہیں، یعنی قاف پہاڑ، قاف کا پہاڑ یا قاف پہاڑ. کہتے ہیں کہ جب اللہ تبارک و تعالیٰ کو زمین میں زلزلہ لانا ہوتا ہے نا، تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس پہاڑ کو حرکت دیتا ہے، اس پہاڑ کا زمین کے سارے پہاڑوں سے کنیکشن ہے، تو جس علاقے کو اللہ تعالیٰ حرکت دینا چاہتا ہے حرکت دیتا ہے تو زلزلہ آ جاتا ہے. حاضرین گرامی، یہ نہ غیر مستند بات، کتاب و سنت میں کہیں یہ بات نہیں. سورہ قاف قرآن کی آیت، سورہ قاف قرآن کی سورت ہے، قاف حروف مقطعات میں سے ہے، اس کا معنی نہ کوئی پہاڑ ہے نہ دنیا میں آج بھی کوئی ایسا پہاڑ ہے جو ساری دنیا کو گھیرے ہوئے ہو. یہ جو بات لوگوں کے اندر مشہور ہے یہ بھی بے بنیاد ہے. اور اسی سے ملتی جلتی ایک اور بات ہے جو ہمارے ہاں غیر مسلموں کی طرف سے آئی ہے. وہ کیا؟ وہ کہتے ہیں کہ یہ جو زمین کا کرہ ارض، یہ جو گلوب ہے زمین کا، یہ دراصل گائے کی دو سینگوں پہ ٹکا ہوا ہے.
گائے جب کبھی اپنے سر کو حرکت دیتی ہے اس وقت بیل یا گائے جب اپنے سر کو حرکت دیتی ہے تو جب زمین میں زلزلہ آتا ہے یہ سب بے بنیاد باتیں ہیں یہ غلط باتیں ہیں جو زلزلوں کے بارے میں لوگوں کے درمیان پھیلی ہوئی ہم اور آپ کو چاہیے اس قسم کی باتوں کو چھوڑ کر وہ جو بات میں نے آپ کے سامنے ذکر کی ان اللہ یمسک السماوات والارض ان تزولا آسمان و زمین کو اللہ تعالیٰ تھامے ہوئے ہیں کہ کہیں یہ گر نہ جائیں وَلَئِن زَلَتَا اگر یہ گر گئی نا ان امسکہما من احد من بعدہ حرکت میں آگئیں گر گئیں ان کو تھامنے روکنے والا بھی صرف اللہ تعالیٰ ہے یہ صرف اللہ تعالیٰ کا فیصلہ ہے اس قسم کی بے بنیاد باتوں سے اس کا کوئی تعلق نہیں ہے حاضرین گرامی ان زلزلوں سے متعلق اگلی بات جو آپ کے سامنے مجھے ذکر کرنی ہے وہ یہ کہ ان زلزلوں کو آنا تھا اللہ کی طرف سے طے تھا وَكَانَ أَمْرُ اللَّهِ قَدَرًا مَقْدُورًا اللہ کی طرف سے یہ مقدر تھا ہو گیا اب اس کے بعد ان کے لیے ہمیں کیا کرنا چاہیے اپنے لیے ہمیں کیا کرنا چاہیے سب سے پہلی بات تو یہ کہ جن لوگوں پہ آفت آئی ہے ان کے حق میں دعا کیا کریں ان کے حق میں دعا کیا کریں عام دعا کریں ان میں سے جو گنہگار ہیں جو ان میں سے جو نیک ہیں سب کے لیے دعا کریں کہ جب تک اللہ تبارک و تعالی کرم کرنا چاہے اپنے گنہگار بندوں پر بھی کرم کر سکتا ہے سب کے لیے دعا کریں کہ اللہ تعالی اس مصیبت میں جو بچے ہوئے لوگ ہیں ان کی جانوں کی حفاظت کرے اور ان کے مال کی حفاظت کرے اور جو نقصان اٹھا چکے ہیں انتقال کر گئے لوگوں کی مغفرت فرمائے جو لوگ باحیات ہیں اللہ بیماروں کو شفا بھی دے اور جن لوگوں کا جانی مالی نقصان ہوا ہے اللہ تعالیٰ ان کو اس کا نعم البدل دنیا اور آخرت میں عطا کرے یہ دعا ان کے حق میں سب سے پہلے کریں دوسرے نمبر پر اگر قانونی طور پر اور پرامن محفوظ راستے سے ان کی مدد کی جا سکتی ہے دھوکہ کھائے بغیر اس لیے کہ بدقسمت یہ ہے کہ اس دنیا کے اندر ایسے ظالم انسان بھی ہیں کہ لوگوں کے ایسی مصیبتوں میں بھی دھوکہ دڑی کا بازار گرم کیے رہتے ہیں اس لیے اطمینان کے ساتھ جب وہ یقین ہو جائے کہ محفوظ راستے سے ان تک مدد پہنچ سکتی ہے تو ایسے انسان ساری دنیا میں کہیں بھی ہوں جہاں کئی مصیبتیں آئیں ان کی مدد کرنے کے لیے ہمیں تیزی سے آگے بڑھنا چاہیے میں آپ کو بتانا چاہوں گا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے جب کبھی ایسی آزمائشیں آتی ہیں نا تو آزمائشوں میں اللہ تبارک و تعالیٰ کو راضی کرنے کا ایک طریقہ یہ بھی ہے کہ اللہ کی راہ میں خوب صدقہ و خیرات کیا جائے یہ ہماری ذمہ داری بنتی ہے کہ ہم اپنا پیسہ جو بھی ہے اگر بھیج سکتے ہیں محفوظ راستے سے صحیح ہاتھوں میں دے کر ان تک پہنچ سکتا ہے ایسے NGOs ہیں ایسے اگر آرگنیزیشنز ہیں جن کے ذریعے امانت داری کے ساتھ واقعی معنوں میں مستحقوں تک پہنچ سکتی ہے تو پھر ان کی مالی مدد بھی کرنے کی کوشش کریں یہ دو بنیادی کام ہیں جو ہم اور آپ کو کرنے چاہیے ایک تو معنوی مدد کے دعا کریں اور دوسری مادی مدد کے اگر اللہ چاہے تو جو ہم سے ہو سکے کرنے کی کوشش کریں یہ ہے ان کے لیے کرنے کا کام خود کے لیے کرنے کا کام کیا ہے میرے بھائیوں سب سے پہلے عبرت حاصل کرو یہ آزمائش ان پہ آئی ہم پہ بھی آ سکتی تھی یہ آزمائش ان پر آئی ہم پر بھی آ سکتی ہے لوگ یہ کہتے ہیں کہ فلاں ملک فلاں شہر فلاں خط پہ واقع ہے یہ زلزلے وہاں زیادہ آتے ہیں ضروری نہیں ہے آپ کے پاس زلزلہ آئے اللہ چاہے تو کوئی اور مصیبت بھیج سکتا ہے اللہ چاہے تو کوئی اور راستہ بھیج دیتا ہے اس لیے سب سے پہلے تو عبرت حاصل کرو اور دوسرے نمبر پہ ایک بات یاد رکھو جب کبھی ایسی آتی ہے مصیبتیں کثرت سے اللہ تعالیٰ سے استغفار کرتے رہا کرو کثرت سے اللہ تعالیٰ سے استغفار کیا کرو اور تیسرا کام جو ہم اور آپ کو کرنا چاہیے ایسے موقع پر کہ اگر اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہم اور آپ کو یہاں محفوظ رکھا ہے ایک دعا اللہ کے نبی نے سکھائی جب کبھی کسی کو پریشانی میں مبتلا دیکھیں کسی کو بیمار دیکھیں پریشان حال دیکھیں یہ دعا پڑھیں الحمدللہ الذی عافانا مما ابتلاہم بھی یہ ان کے سامنے پڑھنے کی چیز نہیں اپنے آپ میں اپنے دل میں پڑھ کر اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا کہ اللہ کا شکر ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو آزمائش ان پہ مسلط کی ہمیں اللہ نے محفوظ رکھا ہے میرے بھائیوں ان باتوں کا ہمیں اپنی زندگی کے اندر خیال رکھنا چاہیے اور اس خطبے کا آخری پیغام جو مجھے آپ کو دینا ہے وہ یہ آپ اور میں جانتے ہیں انگریزی مہینے کے اعتبار سے آج فروری کی 10 تاریخ ہے 14 فروری کا دن آنے والا جسے دنیا والوں نے لورز ڈے کا نام دیا یوم عاشقہ کا نام دیا ہوا ہے اس دن آپ جانتے ہیں بے حیائی کا پورا مظاہرہ ہوتا ہے میرے بھائیوں
دنیا میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی اتنی بڑی تنبیہ، اتنی بڑی سزا کے آنے کے بعد بھی اگر اس 14 فروری میں وہی یوم عاشقاں، وہی لوز دے، وہی بے حیائی، وہی جو ہے ناجائز تعلقات، وہی ناجائز دوستیوں کا بازار گرم رہا نا، تو یہ پھر یاد رکھنا اللہ تبارک و تعالیٰ کے غضب کو دعوت دینے والی بات ہوگی. اس لیے اپنے علاقے میں، محلے میں، اپنے گھر میں، اپنی خود اپنی زندگی میں اس بات کا خیال رکھو کہ کوئی ناجائز رشتہ، کوئی ناجائز تعلق اگر ہے، ویسے تو ہر گناہ سے توبہ کرنی چاہیے، لیکن اس گناہ سے بھی خاص طور پہ توبہ کریں. اور دنیا میں اتنی بڑی آزمائش کے آنے کے بعد غیر مسلم اللہ کو نہیں مانتا ہے، یا اسے آخرت پر ایمان نہیں، یا کتاب و سنت کی ان باتوں پر اس کا یقین نہیں، وہ دھوکہ کھا سکتا ہے. لیکن ایک مسلمان تو یہ سمجھتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ پکڑنے پہ آئے تو کسی کی بھی پکڑ کر سکتا ہے. اتنی بڑی تنبیہ، اتنی بڑی سزا آنے کے بعد بھی اگر اس فروری کی 14 تاریخ کو وہی بے حیائی کا منظر، وہی ناجائز رشتوں کا ماحول، وہی صورتحال اگر رہی نا، یہ اللہ تعالیٰ کے سامنے بہت بڑی جرات کا مظاہرہ ہے. اللہ کے بندوں، اللہ کی خاطر، اللہ کی خاطر اس مہینے میں ہی نہیں زندگی بھر کے لیے ایسے گناہوں سے توبہ کرنا سیکھو. اس لیے کہ میں نے ابھی آپ کے سامنے خطبے کے آغاز میں کہا وَمَا نُرْسِلُ بِالْآيَاتِ إِلَّا تَخْوِيفًا، اللہ نے فرمایا کہ ہم اپنی نشانیاں بھیجتے ہی اس لیے ہیں کہ لوگوں کو ڈرا سکیں. آدمی ڈرنے کے بعد بجائے نڈر ہو کر اگر اور زیادہ بے حیائی کے قابو کے طرف جائے تو پھر یہ بغاوت نہیں، جرت نہیں، تو اور کیا ہے اللہ کے بندو. حاضرین گرامی، میں اپنی گفتگو کو اور آگے لے کر جانا نہیں چاہتا. یہ جو زلزلے ہوئے، ان زلزلوں میں بہت ساری باتیں تھیں، یہ کچھ منتخب باتیں تھیں جن کا تذکرہ مناسب لگا کہ آج خطبے میں کر دیا جائے، تاکہ ہمارے اور آپ کے سامنے اس زلزلے اور اس کے متعلق چیزوں سے متعلق کتاب و سنت کی واضح تعلیمات رہیں، اور ان تعلیمات کی روشنی میں ہم اور آپ اپنے عمل کی، اپنے اخلاق کی، اپنے کردار کی اصلاح کر سکیں. اللہ سے دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ مجھے، آپ سبھی حضرات کو، خواتین کو، جو کچھ ہم نے کہا سنا ہے، کہنے اور سننے سے زیادہ ان باتوں کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تبارک و تعالیٰ ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے، ہماری کوتاہیوں کو درگزر فرما دے. اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب پہ رحم فرمائے، کرم فرمائے. جو لوگ اس مصیبت میں انتقال کر گئے، اللہ ان کی مغفرت فرمائے. جو بیمار ہیں ان کو شفا عطا فرمائے، اور جو لوگ پریشان حال ہیں، نقصان اٹھائیں، اللہ تعالیٰ ان کے نقصان کی بھرپائی کے غیب سے اسباب مہیا فرما دے. اللہ تبارک و تعالیٰ ہم اور آپ کو، سب کو عبرت حاصل کر کے خود سدھرنے اور سماج کو سدھارے رکھنے کے لیے اپنی کوشش کرتے رہنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ جب تک دنیا میں رکھے ایمان اور اسلام پر قائم رکھے، اور جب اپنے پاس بلائے تو ایمان کی حالت میں بلائے. آمین. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین.